बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, पेशावर में FIA की तहलका खेज एंट्री और तहलका खेज इंकशाफ, ये वो इंकशाफात हैं जिसके बारे में आम आदमी नहीं जानता और आम आदमी जानना चाहता है कि ये हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। जी नाज़रीन, पेशावर में कल एक प्रोटेक्टर ऑफिस के ऊपर FIA की पूरी टीम ने रेड किया और डायरेक्टर फ़रख जमाल को गिरफ्तार कर लिया। जी, डायरेक्टर फ़रख जमाल जो है ये वहाँ पे प्रोटेक्टर ऑफिस में 19वें ग्रेड का अफसर है और इस शख्स के नीचे कम अज़ कम कोई 15 से 20 लोग होते हैं। प्रोटेक्टर ऑफिस में होता क्या है ये आम पब्लिक जानना चाहती है। जी जनाब, प्रोटेक्टर ऑफिस में वो लोग जो बैरूने मुल्क मेहनत मजदूरी के लिए जाते हैं और उनके पास वर्क वीज़ा होता है, ये ज़्यादातर वर्क वीज़ा जो हैं ये गल्फ कंट्रीज से होते हैं, यानी कतर, कुवैत, बहरीन, ओमान, सऊदी अरब, ये इन ममालिक में जो लोग पाकिस्तानी हमारे वर्क वीज़े पर काम करने के लिए जाते हैं, सबसे पहले वो बेचारे वर्क वीज़ा हासिल करने के लिए लाखों रुपया देते हैं, फिर उनको वर्क वीज़ा मिलता है। कोई अपनी घर से भैंसें बेचता है, कोई ज़मीन बेचता है, कोई बीवी के जेवरात बेचता है, कोई कर्जा उठाता है। ये वो कैटेगरी है। ज़रा आपने ध्यान से मेरी बातें सुननी है। मैं बड़े दुखी दिल से ये प्रोग्राम कर रहा हूं, लेकिन आपको हैरत होगी कि पाकिस्तान में हो क्या रहा है। ये जो हरामखोर हमारे सरकारी अफसरान है ना, जिनको रिश्वत की लत लग गई है, ये ऑफिस जाने की तनख्वाह लेते हैं सरकार से और आम आवाम का काम करने की ये रिश्वत लेते हैं। इनको कहते हैं हरामखोर। ये हराम कमा कमा कर अपने बच्चों को बैरूने मुल्क पढ़ाते हैं, बड़े बड़े घरों में, लग्जरी गाड़ियों में उनको ऐश कराते हैं, लेकिन वो आखिरकार निकलते हराम के ही हैं, क्योंकि उनके अंदर जो माल गया है वो हराम का सारा माल। मैं आज आपको ये बताऊंगा नाजरीन कि प्रोटेक्टर ऑफिस में होता क्या है। अच्छा, एक मजदूर है, उसने पैसे दे के सऊदी अरब से वीज़ा मंगवा लिया जनाब, और सऊदी अरब के वीज़े का कम से कम 8-10 लाख रुपया ये एजेंट माफिया लेता है और फिर उसको वीज़ा दे दिया। जी आपका जी 2 साल का वर्क वीज़ा है। अब उस गरीब ने उसको पैसे लहदा दिए, अब वो लेकर उसने जाना है जी प्रोटेक्टर ऑफिस। वहां पे होता क्या है, ये जो रिश्वतखोर माफिया है ये छोटे ऑफिस में 15 से 20 लोग होते हैं और जो बड़े ऑफिस हैं वहां पे ये 20 से 40 लोग भी होते हैं। और पाकिस्तान में एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मेरा ख्याल है कि 11 प्रोटेक्टर ऑफिस हैं पाकिस्तान भर में। अब इन ऑफिस में ये 2 नंबरी कैसे होती है। आप एक आम आदमी हैं, आप प्रोटेक्टर ऑफिस गए हैं, वहां सबसे पहले आपको एजेंट मिलेगा और वो जो एजेंट वहां मिलेगा वो या तो कोई रेडी वाला होगा, या जो गार्ड खड़ा है वो होगा, या कोई ऐसा बंदा जिसने अपना पासपोर्ट पकड़ा होगा कि जी मैं भी काम कराने हैं। यानी आपको जज नहीं होगा कि ये कोई स्पेशल वहां कोई टेबल कुर्सी रख के नहीं बैठे हुए। ये इनके अंदर अफसरान से राब्ते हैं, इनके अफसर के ड्राइवर से राब्ते हैं, नायब कासद से राब्ते हैं। जो शख्स डायरेक्ट फीस जमा कराता है, इसकी 9,200 रुपये फीस है प्रोटेक्टर की, जो आपके पासपोर्ट पे लगना होता है। और वो प्रोटेक्टर कहते किसको हैं, जो वीज़ा आपने बैरूने मुल्क से मंगवाया है उसको ये दफ्तर वेरीफाई करता है और उसके लिए इसको 24 से 48 घंटे दरकार होते हैं। ये 8 दिन भी लगा देते हैं, ये कई महीने भी लगा देते हैं। अच्छा, जो रिश्वत देता है उसको उसी टाइम सेम डे स्टैंप करके दे देते हैं कि जी आपका वीज़ा बिल्कुल ठीक है। रिश्वत कितनी लेते हैं? 30,000, 40,000, 50,000 एक प्रोटेक्टर की रिश्वत। गरीब आदमी इस मुल्क में कहां जाए?
ہر ادارے میں رشوت چلتی ہے، ہر ادارے میں، میں دعوے سے کہہ رہا ہوں پورے پاکستان کے تمام ادارے کرپٹ ہیں۔ کیوں کرپٹ ہیں؟ یہ جس بندے کا میں ذکر کر رہا ہوں نا، وہ کہتا ہے کہ ہم پیسہ دے کے آئے ہیں، اور اس کو لگے ہوئے 6 مہینے ہوئے ہیں۔ یہ جو فرق جمال ہے پشاور آفس کا، جو یہ ڈائریکٹر ہے، اس سے پہلے جتنے آفیسر تھے سب پیسے دے کے سیٹ پر لگتے ہیں۔ کیوں لگتے ہیں؟ روزانہ کی پتہ آمدن کتنی ہے؟ رشوت کی آمدن 15 سے 20 لاکھ روپیہ منیمم۔ صاحب لگائیں ذرا، سارا دن یہ پیسے اکٹھے کرتے ہیں رشوت کے، اور شام کو یہ جتنے آفس کے لوگ ہیں نا، بڑی سیٹوں والے، چھوٹے نہیں، یہ سب شام کو بانٹ لیتے ہیں اپنے اپنے حصے۔ سب سے زیادہ ڈائریکٹر لے جاتا ہے، اس سے نیچے پھر ڈپٹی ڈائریکٹر، پھر اسسٹنٹ، پھر وہ کمپیوٹر والا لڑکا۔ اس طرح یہ جو پیسے بانٹتے ہیں، یہ بھی کوئی 50% لوگ ہیں جو پیسے بانٹ لیتے ہیں۔ اچھا، ہمیں ان چیزوں کا پہلے سے پتا ہے۔ ایف آئی اے نے تو اب ایکسپوز کیا ہے پریس کانفرنس کر کے کہ جی ہم نے اتنا بڑا کارنامہ کر لیا ہے۔ اور بھائی، جب سے پاکستان بنا ہے اس وقت سے ادارے کرپشن کر رہے ہیں۔ آپ کے ادارے میں کرپشن نہیں ہے؟ اب آگے آگے سنیں ذرا۔ یہ جناب پروٹیکٹر آفس میں آپ نے پاسپورٹ جمع کرا دیا، اوریجنل فیس ہے 9200 سرکار کی، وہ جمع کرا دی۔ اب آپ نے رشوت نہیں دی۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اڑ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں دیتے رشوت۔ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ ان کو یہ پاسپورٹ ان کا رکھ لیتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ ہم نے میل کی ہوئی ہے سعودی ایمبیسی کو، تو جیسے ہی وہاں سے جواب آئے گا ہم آپ کو بتا دیں گے، تو آپ جائیں، آپ کا نمبر شمبر سب کچھ لے لیا انہوں نے۔ آپ کی 3 مہینے میل کا جواب ہی نہیں آیا۔ کیوں؟ پیسے نہیں دیے نا آپ نے۔ جس نے رشوت دی ہے اصل فیس کے ساتھ، اس کا کام اسی دن ہو گیا، اسی دن ہو گیا، اگلا دن چھوڑیں۔ اصول کے مطابق ان کو ہر ویزا ویریفائی کرنا چاہیے جس کے لیے یہ بیٹھے ہیں۔ یہ حکومت کے اوپر ایسے بوجھ ہیں جیسے آئی پی پیز کے ہم پیسے بھر رہے ہیں نا، اربوں روپیہ ماہانہ، اسی طرح ہم اس طرح کے آفیسز کو بھی اربوں روپیہ سالانہ ماہانہ پے کر رہی ہے گورنمنٹ، اور ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف مال بنانے کی دکانیں ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ وہ ادارے ہیں، ویسے تو پاکستان کے میکسیمم ادارے سونے کی کان ہیں۔ سونے کی کان سمجھتے ہیں؟ سونے کی کان وہ ہوتی ہے کہ جس سے آپ جتنا مرضی سونا نکالیں اور اپنی ضروریات پوری کریں، اپنی انجوائے کریں، پوری دنیا پھریں، کھائیں پیئیں، موجے کریں، بڑے بڑے گھر لیں، گاڑیاں لیں، بنگلے بنائیں، پوچھے گا کوئی نہیں۔ لیکن جب اللہ کی پکڑ آتی ہے نا، پھر ہر چیز زیرو پہ جاتی ہے، جیسے یہ فرق جمال کے ساتھ ہوا۔ اس طرح ہر ادارے کا احتساب ہونا چاہیے، ہر ادارے میں کرپشن ہے۔ اچھا جی، پروٹیکٹر والا بیچارہ وہاں پھنس گیا، جا کے اس نے رشوت نہیں دی اور وہ رول گیا۔ اب یہ لوگ جو ہیں یہ بتا رہے ہیں کہ جناب ہم ڈیلی کا 15 سے 20 لاکھ روپیہ اکٹھا کرتے ہیں۔ ایک آفس کی بات ہو رہی ہے، پاکستان میں 11 آفس ہیں، 11 آفس ہیں۔ آپ ذرا غور کریں، ان کی کمائی کا ذرا حساب لگائیں۔ اس کا مطلب ہے یہ مہینے کا کروڑوں روپیہ رشوت کی مد میں لے کر جا رہے ہیں۔ اب سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ ایک مزدور جس نے پیسے دے کے ویزا لیا، پاسپورٹ بنوانے گیا، سب سے پہلے وہ غریب کی سن لیں، غریب پاسپورٹ بنوانے گیا، وہاں بھی اس کو ایجنٹ ٹکر گیا، اس نے رشوت دی ہے تو اس کا پاسپورٹ بنا، ادروائز وہ لائنوں میں لگا، اس کی باری نہیں آئی، آفس بند ہو گیا، خوار ہو گیا، وہ رول گیا۔ پاسپورٹ کے آفیسز میں بھی رشوتیں چل رہی ہیں، شناختی کارڈ کے آفیسز میں بھی رشوتیں چل رہی ہیں، ہر ادارے میں۔ وجہ کیا ہے؟ سسٹم اوپر سے نیچے تک سارا کرپٹ ہے۔ جس ملک کے حکمران 10% کے نام سے مشہور ہوں اور وہی ملک چلا رہے ہوں، نیچے کے چھوٹے چھوٹے یہ جو لوگ رشوت لیتے ہیں، کرپشن کرتے ہیں، یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ آپ یقین کریں، پاکستان میں سخت ترین قانون سازی ہو جائے
ہم سے امیر ملک پوری دنیا میں کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس بے شمار وسائل ہیں، ہمارے سورس آف انکم ہمارے ملک میں موجود ہے، ہمیں باہر نہیں جانا پڑے گا۔ بارہ ناظرین، میں نے آپ کو پروٹیکٹر آفس کے بارے میں بتانے کی کوشش کی ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ غریب آدمی پاسپورٹ بنوانے گیا، رشوت دی، ویزا منگوایا، رشوت دی، میڈیکل کروانے گیا، رشوت دی۔ اس کے ساتھ ایک اور چیز جڑی ہوئی ہے، ہاں جی، گیم کا جناب، یہ کیا ہے جی؟ یہ وہ اتھرائزڈ میڈیکل سینٹر ہیں جہاں پہ آپ نے جا کر اپنا میڈیکل کروانا ہے۔ میڈیکل وہ ہی کریں گے اور کوئی نہیں کرے گا۔ جس نے بیرون ملک نوکری کے لیے جانا ہے، مزدوری کرنے جانا ہے، اس کے لیے مشکلات چیک کریں انہوں نے کیا کیا کی ہوئی ہیں۔ کرپٹ مافیا ہمارے ملک میں، انہوں نے یہ ساری کرپشن کے دروازے کھولے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ جو میڈیکل سینٹر ہیں، ان کی اوریجنل جو فیس ہے، اپوائنٹمنٹ لینی ہے آپ نے فون کے اوپر، 4200 یا 4500 اس کی اپوائنٹمنٹ فیس ہے جناب، جو آپ نے آن لائن سینڈ کرنی ہے۔ پھر آپ کو اپوائنٹمنٹ ملے گی۔ اگر آپ لاہور کے کسی سینٹر میں جانا چاہتے ہیں تو ان کی مرضی کا سینٹر ہوگا۔ لاہور میں 3 سینٹر ہیں گیمکا کے، ملتان میں بھی ہیں، کراچی میں بھی ہیں، پنڈی اسلام آباد میں بھی ہیں، یعنی گیمکا کے میڈیکل سینٹر پورے پاکستان میں ہیں۔ اب ایک سینٹر بنانے پہ کروڑوں روپیہ لگتا ہے، یہ لائسنس حاصل کرنے کے لیے بھی کروڑوں روپیہ رشوت دی گئی ہوگی، اور یہ ایک پارٹی کے نہیں ہیں۔ لاہور میں اگر 3 سینٹر ہیں تو یہ 3 پارٹی ہیں، ملتان میں اگر 3 سینٹر ہیں تو وہ 3 پارٹی ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ عوام کو کیسے کیسے انہوں نے جال میں پھنسایا ہوا ہے۔ اب اگر آپ میڈیکل میں انفٹ ہو گئے ہیں تو پھر وہاں رشوت چلے گی، آپ کو پیسے دینے ہوں گے، وہاں بھی رشوت چلتی ہے، لیکن تھوڑی چلتی ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں، تھوڑی، کیونکہ وہ کیش اتنا اکٹھا کر رہے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے۔ ایک گیمکا کا میڈیکل سینٹر جو ہے وہ ایک محتاط اندازے کے مطابق 100 سے 150 ٹیسٹ روزانہ کر لیتا ہے، 100 سے 150 ٹیسٹ۔ ایک ٹیسٹ کی فیس جو ہے وہ 19,000 سے 30,000 تک ہے۔ آپ حیران نہیں ہو رہے کہ مجھے سارا کچھ یاد ہے؟ میں یہ سارے پروسیس خود سے کر کے آیا ہوں سیکھنے کے لیے۔ 19,000 سے 30,000 میڈیکل کی فیس ہے جناب۔ آپ نے وہاں جانا ہے، آپ نے یورین ٹیسٹ دینا ہے، آپ نے بلڈ ٹیسٹ دینا ہے، اور آپ کا ایکس رے ہوگا، اور باڈی کا شاید ایک آدھا ٹیسٹ اور بھی ہے، بلڈ ٹیسٹ بھی لیتے ہیں وہ۔ اچھا، اب آپ نے میڈیکل ٹیسٹ میں اگر آپ ہو گئے پاس تو جناب رپورٹاں پڑھو تو جاؤ، فیسیں انہوں نے لے لی ہیں آپ سے۔ اگر آپ اس میں فیل ہو گئے ہیں تو پھر آپ یا تو کوئی بہت بڑی سفارش ڈھونڈیں جو اس میڈیکل سینٹر کو کہے کہ کاروئے، دھمکی لگائے نا، اس کو ڈرائے، یا کسی بڑے ادارے سے کال جائے، میں نام نہیں لیتا۔ بہرحال قصہ مختصر ناظرین کہ گیمکا میں بھی مزدور پھنس گیا، اس بیچارے کو ایک نوکری کے لیے کتنی تگودو کرنی پڑی۔ اگر یہی نوکری اس کو پاکستان میں آسانی سے مل جائے، روزگار یہاں مل جائے، کبھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ، بہن بھائی، بیوی بچوں کو چھوڑ کر بیرون ملک جائے؟ میں دعوے سے کہتا ہوں مجبور لوگ جاتے ہیں بیرون ملک، خوشی سے کوئی اپنا ملک نہیں چھوڑنا چاہتا۔ مجبور کون کرتا ہے؟ سسٹم، آپ کا سسٹم مجبور کرتا ہے کہ آپ یہاں سے بھاگتے ہیں۔ یقین کریں، خدا را میری بات کا اعتماد کیجئے گا، اس وقت پاکستان کا ہر شخص باہر جانا چاہتا ہے۔ کیوں؟ یہاں پہ 4 نے دی کتی تے 12 نے توائی۔ آپ نے ایک کام کرانا ہے 100 روپے میں 1000 روپیہ اس کی رشوت۔ آپ نے کوئی دکان کھول لی ہے، کوئی کاروبار کھول لیا، 10 ادارے آپ کو آ کے دبائیں گے، یہ ٹیکس، فلاں ٹیکس، فلانا ٹیکس، فلانا ٹیکس، مر گیا بندہ۔ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں، جس کو تکلیف ہے کمنٹ باکس میں آ کے بتا دے
कि जनाब आप झूठ बोल रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो बंदा बिजनेस शुरू करता है नुकसान हो जाता है, वो तबाह बर्बाद हो जाता है। क्यों? बिजली के बिल मार देते हैं उसको, तनख्वाहें मार देती हैं उसको, टैक्स मार देते हैं उसको। जिनका गैस से बिजनेस रिलेटेड है उनको गैस के बिल मार देते हैं। गंजी नहाएगी की ते निचोड़ेगी की, कमाना कीए ते बचाना कीए ते खाना कीए, खेत ते मिट्टी। ये सिर्फ और सिर्फ रिश्वत बनाने के लिए इस तरह के इदारे सेट किए जाते हैं। मैं अरबाब इख्तियार से गुजारिश करूंगा कि ये प्रोटेक्टर वाला ड्रामा भी ख़त्म करें, पाकिस्तान से लोगों को सुख का सांस लेने दें। ये है ही सारा फ्रॉड। बाहर से वीज़ा आया है, वीज़ा चेक करें, इमिग्रेशन, बात ख़त्म। केड़ा प्रोटेक्टर जनाब, प्रोटेक्टर लवा के लियाओ ताकि उत्थे भी रिश्वत दिओ, पासपोर्ट बनवान गए उत्थे भी रिश्वत दिओ, वीज़ा मंगवाया उन्होंने पैसे दिओ। अच्छा, गरीब आदमी बेचारा जाते जाते उसके कई महीने ज़ाया हो जाते हैं, और जब वो वहाँ पहुँचता है तो उसने वो पैसे 2 साल में पूरे नहीं होने। जिसको 2 साल का वीज़ा आपने दिया है पैसे लेके, उसको 20 लाख में वो वीज़ा पड़ जाना है जो उसने 8-10 लाख का लिया है। कैसे कमा लेगा वो 2 सालों में पैसे? तो ये जुल्म है, ये ज्यादती है, ये फ्रॉड है। ये गैमका भी नहीं होना चाहिए। गैमका का नया नाम मैं आपको बता दूं, इन्होंने नया नाम रख दिया वाफिद, WAFID। पहला नाम था गैमका, अब वाफिद रख दिया। मैंने कहा आपको बता दूं। अच्छा जी, एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक हम बात कर रहे थे गैमका के ऊपर। अगर ये 100 टेस्ट रोजाना करते हैं, 100 टेस्ट एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक करते, ये 150-200 हैं। एक टेस्ट की फीस लगा लें 20,000, 20,000 ज़रबे 100, रोजाना के कितने पैसे बने? 20 लाख रुपया रोजाना एक सेंटर कमा रहा है। अब इसको आप महीने के 20 दिनों से ज़रब दे दें, 4 करोड़, 4 करोड़ रुपया एक मेडिकल सेंटर कमा रहा है। और हालत क्या है सुन लें, लाख, 1.25 लाख, 1.5 लाख पे घर किराए पे लिए हुए हैं। इससे कम किराए पे भी बिल्डिंगें ली होंगी। मैंने जो लाहौर में देखा है 1.5-2 लाख बिल्डिंग का किराया है जनाब, और वो वहाँ पे सेंटर बने हुए हैं। 6 महीने साल बाद वो पता चलता है यहाँ से सेंटर शिफ्ट होकर कहीं और चला गया, उसका पता ही नहीं लग रहा। ये फ्रॉड है, ये अवाम के साथ धोखा है। ये एक सेंटर अगर 4 करोड़ रुपया महीने का कमा रहा है, उसका खर्चा कितना है? मैं कहता हूं, दावे से कहता हूं 50 लाख उसका खर्चा नहीं होगा महीने का। डॉक्टर की तनख्वाह डाल लें, गार्ड्स हैं, उनके असिस्टेंट हैं, लैब टेक्नीशियन हैं, फलां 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 फलां, 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख, 50 लाख लगा लें। 50 लाख खर्च के एक मेडिकल सेंटर 3.5 करोड़ रुपया महीने का कमा रहा है। जरा टैक्स की रेशो चेक करें, ये टैक्स कितना देते हैं। ये सेल टैक्स लेन से, इनकम टैक्स लेन से ये सही कमाइयां कर रहे हैं लोग जो रिश्वतें देकर सेटअप बनाते हैं। नाज़रीन, आपने देख लिया कि इस मुल्क में जीना कितना मुश्किल है। FIA के लोगों को मैं अप्रिशिएट करता हूं, उन्होंने बड़ी ताबड़तोड़ कार्रवाइयां शुरू कर दी हैं। मेरी रिक्वेस्ट है कि ज़रा लाहौर वाले ऑफिस को भी चेक कर लें, ज़रा कराची वाले ऑफिस को भी पकड़ लें, ज़रा मुल्तान वाले ऑफिस को भी पकड़ लें। जितने ऑफिस हैं पाकिस्तान में, एक एक का एहतसाब करें, सारे ही करप्ट हैं, सारे ही माल बना रहे हैं, और ये हुकूमत की सरपरस्ती से माल बना रहे हैं। कोई पूछने वाला नहीं है। आपने एक पकड़ा है, हम 101 को जानते हैं। नाज़रीन, ये थी आज तक की मालूमाती गुफ्तगू जिससे आप मुस्तफ़ीद होंगे। अगर आपको ये मेरा प्रोग्राम मालूमाती लगे और आपको लगे कि मैंने इसमें अच्छी बातें की हैं और इससे आपका भला हुआ है, तो कमेंट बॉक्स में लाजमी मुझे बताइएगा। और एक जाते जाते बात मैं करना चाहता हूँ, गैमका में जाएं, कोई रिश्वत ना दें, ओरिजिनल फीस दें और अपना मेडिकल कराएं। और ये जो प्रोटेक्टर ऑफिस है पाकिस्तान के,
ان میں جائیں اور ڈائریکٹ پوری فیس دیں اور بالکل 1 روپیہ رشوت نہ دیں، بلکہ ایف آئی اے کو کال کریں کہ جناب یہ ہم سے رشوت مانگ رہے ہیں، ان کو اتنا گندا کریں، ان کی ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ لگایا کریں تاکہ یہ ادارے ختم ہو جائیں۔ پاکستان میں حکومت پاکستان کو خود اسیس کرنا چاہیے کون سے میڈیکل سینٹر ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں، ان کو اتھرائز کریں۔ ایک اتھرائزیشن وہ باہر سے لے کر آئیں، ایک اتھرائزیشن یہ بھی دیں، اور ایسا سسٹم بنائیں کہ اس سسٹم کے تحت رشوت کا کوئی کام نہ ہو۔ یہ کرنا پڑے گا، صاف اور شفاف میڈیکل ہوں۔ جو فیل ہو گیا وہ ہو گیا بس، وہ بیچارے لاکھوں روپیہ دے کے میڈیکل سے پاس ہوتے ہیں، پھر بیرون ملک جاتے ہیں نوکریوں کے لیے۔ بہرحال ناظرین، بتانے کا مقصد تھا کہ پاکستان میں ہر ادارہ، میکسیمم ادارے جو ہیں نا وہ کرپٹ ہیں، میکسیمم لوگ کرپٹ ہیں۔ سسٹم بچانے کے لیے خدارا آخرت کی فکر کریں، چھوڑیں دنیا کے مزے، آخرت کی سوچیں، پاکستان پر رحم کریں۔ آپ لوگوں نے لٹ لٹ کر پاکستان کا دیوالیہ نکال دیا ہے۔ آج تک کے لیے اتنے ناظرین، اپنے میزبان ملک یامین نعمان کو اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔